अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं नवीद इलाही। नाजरीन, आज यौम मजदूर है, 1 मई है और आज छुट्टी है। लेकिन मजदूर को छुट्टी नहीं। एक कौल है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि मजदूर की उजरत उसका पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर देनी चाहिए। यानी इसका मतलब ये है कि मजदूर के हकूक का ख्याल किया जाए, उसका इस्तेसाल ना किया जाए, उसके मुआशी जो मसाइल है उनका ख्याल किया जाए। लेकिन यही सबसे बड़ा मसला है। तो मैं थोड़ा सा, इससे पहले कि मैं सफदर अली खान साहब हमारे साथ हैं उनसे बात करूं, एक मैं छोटा सा क्लिप दिखाऊंगा जो मैंने बात की कि आज छुट्टी है लेकिन मजदूर को छुट्टी नहीं। तो वो आप क्लिप देखिए जो आज ही हमने बनाया सुबह 1 मई को भट्टा चौक में और दूसरी जगह पे जहाँ पे मजदूर इकट्ठे होते हैं, उनसे मुख्तसर सी बात की हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट ने। वो पहले आप देखिए। है कि भी आज भी मजदूर डे छुट्टी थी, लेकिन हम मजदूरों ये सब मजदूर अपने मजदूरी के लिए आए हैं, बच्चों के लिए आए हैं। लेकिन देखो अभी तक बैठे हुए हैं, दिहाड़ी काम कोई कोई नहीं काम मिल रहा। और आपने ये क्लिप देखा नाजरीन, सफदर अली खान साहब। इससे पहले कि हम आगे गुफ्तगू बढ़ाएं, अगर आपकी इजाज़त से मैं थोड़ा सा इस जो दिन है, इसकी जो वाक़या हुआ है, उसके मैं थोड़ा-सा बयान करना चाहता हूँ नाज़रीन के इल्म के लिए। ज़ाहिर है लोगों के इल्म में तो है, लेकिन थोड़ा-सा अगर अपने रिकॉर्ड के लिए इसको मैं थोड़ा-सा बयान कर दूँ कि आज से तकरीबन 137 साल पहले अमेरिका के शहर शिकागो में मज़दूरों ने अपने हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई। और वो काफ़ी देर से आवाज़ उठा रहे थे कि उनके राइट्स दिए जाएँ, उनके जो औकात हैं ख़ास तौर पे, उनको कम करके 8 घंटे किया जाए। तो उन पे पुलिस जो है वो तशद्दुद करती थी। तो एक रोज़ उन्होंने बड़ा प्रोटेस्ट जो है किया, जुलूस निकाला, 3-4 हज़ार लोग थे और पुरअमन प्रोटेस्ट था बहरहाल। तो उस वक़्त आहिस्ता-आहिस्ता उस प्रोटेस्ट को में ज़ोर ख़त्म होता गया और शाम के करीब तादाद रह गई 200-300 के करीब। जो मेयर था शहर का, वो भी मुतमईन हो गया कि शायद अब जुलूस जो है ख़त्म हो रहा है, तो कोई फ़साद या अमन-अमा की सूरत हाल पैदा नहीं होगी, तो वो भी अपने घर जाके सो गया। तो इस दौरान पुलिस का एक कंटिंजेंट, एक दस्ता वहाँ पे आ गया ताकि जब ये अ, डिस्पर्स हों, तो वहाँ पे कोई सूरत हाल पैदा ना हो, तो वो साइड पे खड़े हो गए तकरीबन कोई 137 के करीब पुलिस वाले। इस दौरान किसी ने उन पुलिस वालों के अंदर बम फेंका जिससे 7 पुलिस वाले हलाक हो गए और 70 के करीब जो है जख्मी हो गए। और जवाबन पुलिस ने गोली चला दी जिससे मुतअद्दिद मजदूर और मुजाहिरीन हलाक हुए और 200 से ज़ायद जख्मी हो गए। यहीं से, इसी वाक़ये की बुनियाद पे ही ये बाद में आहिस्ता-आहिस्ता इसको यौम मई या मज़दूरों के हकूक़ का दिन मनाना शुरू कर दिया गया और उनकी बातें भी और हकूक़ कुछ किसी हद तक माने गए। लेकिन आप ये देखते हैं कि यूरोप में, वेस्ट में उनको हकूक़ काफ़ी हद तक मिल रहे होंगे, लेकिन यहाँ पे वो सूरत-ए-हाल नहीं है। हमारे इस रीजन में और इस मुल्क में वो सूरत-ए-हाल नहीं है। तो इस पे हम बात करेंगे, सफदर अली खान साहब से पूछेंगे कि उनके इसके बारे में क्या ख़्यालात हैं कि क्या ये कवानीन की कमी है? क्या हमारी ख़लूस में और संजीदगी में कमी है कि उनको भी मज़दूरों को भी उनके हकूक़ दिए जाएँ? जी नवीद इलाही साहब, बहुत शुक्रिया। आज बड़ा अहम दिन और अहम मौजू आपने लिया है। गुजारिश ये है कि हमारे मुल्क में तो हर तरफ प्रॉब्लम जो है वो साथ साथ ही चल रही है। हमारे मुल्क की जो सबसे ज्यादा बड़ी कोताही कह लें, लापरवाही कह लें, वो तो कानून कवानीन पर के इतलाक का ही मसला है। पहले तो ये बात है कि कवानीन ही पूरे मौजूद नहीं है। जो कवानीन हैं उनका इतलाक नहीं होता और उनको भी सियासी मसलहत की नजर कर दिया जाता है। पहली बात इधर जो सबसे ज्यादा हमारे मुआशरे में नजर आती है कि आप किसी अदारे में चले जाएं, वहाँ यूनियन बैन है। बड़े बड़े अदारे हैं वो बगैर यूनियन के चल रहे हैं। और दूसरी दूसरी साइड पे मसला ये है कि जहाँ यूनियन है वहाँ यूनियन के अपने मसाइल हैं।
उनका यही प्रोग्राम है कि बस वो जो ऊपर चंद लोग हैं वो मालकान से मिलके अलहदा चल रहे हैं, नीचे तबके के जो मजदूर तबका है उसके हालात अलहदा चल रहे हैं। तो हमारे तो मैं समझता हूँ कि हर मामले में अभी इस्लाह की बहुत ज्यादा जरूरत है। कवानीन किसी हद तक इस्लाह की और इस्लाहात की। इस्लाहात की भी जरूरत है। कवानीन मेरा ख्याल है इतने बुरे भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पेंशन का कानून, इसी तरह हेल्थ, ट्रांसपोर्ट, आपको ये किताबों में तो ये सारी नेसेसिटीज जो है, बेसिक नेसेसिटीज, ये मौजूद है। और इनका तलाक भी अपने कागजों में हमने किया हुआ है, लेकिन अमली तौर पे कहीं भी नहीं है। आज मैं अभी देख रहा था कि 9 माह के बाद हमारी वो जो मजदूरों की जो अपीलें सुनती है अदालत, उसके मेंबरान आज 9 माह के बाद मुकर्रर किए गए हैं। तो ये हालात हैं हमारे कि कोई काम तो हमने सीधा करना ही नहीं है। जब इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि यूनियन साजी जो है ना, वो दोबारा उसको किया जाए, ताकि मजदूरों की आवाज़ जो है उनके प्लेटफॉर्म से वो लोग उठा सकें। अच्छा, लेकिन इसी पे उसके मैं लिए भी ये जो आपने बात की है, चूंकि ये एक मसला, दरीना मसला है, यानी इनके हकूक का, मजदूर की हकूक का जो मसाइल हैं, ये कोई नए नहीं है। जैसे मैंने फरमान नबी अकरम बयान किया, इसका मतलब है कि शुरू से ही इसके जो है औकात जो है मजदूर के तल्ख थे। जैसे अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि तू कादिर आदिल है मगर तेरे जहां में हैं तल्ख बहुत बंदाए मजदूर के औकात। यानी शुरू से ये चल रहा है, और आज तक हम इसको इसके लिए बेहतरी पैदा नहीं कर सके। और जैसे आपने फरमाया कि यूनियन जो है वो रिप्रेजेंटेटिव होती हैं, लेकिन आपके ख्याल में इनको, इनकी जो रिप्रेजेंटेशन है, नुमाइंदगी है, वो पार्लियामेंट में नहीं होनी चाहिए ताकि अपनी आवाज़ खुद उठाएं? चूंकि पार्लियामेंट में तो जो लोग आते हैं, या फ्यूडल माइंडसेट वाले आ रहे होते हैं, या उनके सरबराहान जो हैं उनके वो उमरा होते हैं, तो मजदूर के बारे में तो इतने वो कीन नहीं होते, पुरखलूस या संजीदा नहीं होते। तो अगर उनको वहां पे, अगर पार्लियामेंट में मिल जाए नुमाइंदगी, तो उससे क्या बेहतरी के आसार पैदा हो सकते हैं? बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, बहुत ही अहम आपने बात की है। लेकिन इस पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी, आपका फरमान मुबारक है कि मजदूर को उसके उजरत जो है उसके पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दी है। आप देखें कि ये कितनी बेसिक चीज है जो इस्लाम ने हमें दी है। इससे देख लें कि मजदूर की अहमियत हमारे दीन में और हमारे जो इस्लामी मुआशरा है उसमें क्या है। तो बात यह है कि तालीम से ही ये सारी चीज़ें निकलती हैं। एजुकेशन जो है, आप देखें हमारा कुरान पाक भी इकरा से शुरू होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पहली वही नाज़िल हुई है, उसका पहला लफ्ज़ जो है वो इकरा का है, पढ़ो। इसी तरह जंगे बदर में जब कुफार को कैदी बनाया गया है और उनको रहाई के लिए जब उनसे मुआवजा तलब किया गया, तो जो जजिया जो देना था, तो जिन लोगों के पास नहीं था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आप में से पढ़े लिखे लोग हैं वो हमारे बच्चों को पढ़ा दें तो उनको आज़ाद कर दिया जाएगा। अब देखें, वो हम मुसलमानों के बच्चों को कुरान पाक तो नहीं पढ़ा सकते थे, वो यकीनन वो दुनियावी तालीम ही दीनी, उनके पास होगी ना, दुनियावी क्योंकि वो तो दुनियावी तालीम। दुनियावी तालीम थी उनके पास। तो बेसिकली तो हमारे पास इस्लाह की हर चीज मौजूद है, लेकिन हम उस पे, मुसीबत ये है कि हम उस पे अमल करने को तैयार नहीं है। अच्छा, और ये जब सफदर तक साहब, हम आपने चूंकि बड़ी, ये बहुत ही मेरे दिल की बात का आपने कही, जो आपने तालीम की बात की है, क्योंकि मैं समझता हूं कि ये जो खानदगी और मजदूर के हकूक है, या ना खानदगी और मजदूर के हकूक की सलबी है, इसका ताल्लुक ही तालीम से है। यानी उसको तो मालूम ही नहीं है अपने हकूक का, कवानीन का, हकूक का मालूम नहीं है, तो वो हासिल। आवाज क्या उठाएंगे? तो आप ये देखिए कि जैसे जमहूरियत के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, जिसमें आप समझे शमूलियत है, शफाफियत है, एहतसाब है, यानी आपकी जो पार्टिसिपेशन है, ट्रांसपेरेंसी है, अकाउंटेबिलिटी है, तीन अहम चीजें हैं जमहूरियत की।
اس میں شفافیت کیا ہے کہ فیصلہ ایسا کریں جو سب کو سامنے نظر آئے اور معلوم ہو. لیکن حکومتیں فیصلے خود کرتی ہیں، تو میں ان کو مورد الزام اس لیے نہیں ٹھہراتا کہ انہیں پتا ہے کہ ان سے کیا پوچھیں، یہ تو جاہل ہیں، ان کا فیصلہ ہم خود کر دیں گے، یا جاہل رکھا گیا ہے. تو جب تک علم نہیں ہوگا، تعلیم نہیں ہوگی تو یہ شفافیت کہاں سے آئے گی؟ تو میرا خیال ہے کہ آپ نے یہ بات بالکل ٹھیک کی ہے. پہلے ہمیں یہ جو چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں یا کوئک فکسز جس کو کہتے ہیں کہ ابھی یہ ٹھیک کر لیں 6 مہینے کے لیے، سال کے لیے، ایڈہاکزم ہر جگہ ہے. ہمیں ایک لانگ ٹرم سوچنا پڑے گا کہ یہاں پہ تعلیم دی جائے، کیونکہ آپ دیکھیے کہ جو حقوق ہیں وہ کو پلیٹ میں دیتا نہیں ہے. حقوق آپ کو لینے پڑتے ہیں، حقوق آپ کو لینے پڑتے ہیں، اور ضروری نہیں ہے کہ بزور بندوق لیں گے. جد و جہد جو ہے پرامن بھی ہو سکتی ہے. آپ تعلیم حاصل کی ہو، آپ کو پتا ہو کہ آئین قانون یہ کہہ رہا ہے، یہ ادارے اس میں ممدوح و معاون ہو سکتے ہیں، یہ لوگ جو ہیں معاشرے کے یہ مددگار ہو سکتے ہیں، تو آپ کی جد و جہد جو ہے اس میں ایک طاقت آ جاتی ہے. تو اگر قوم کو ایک چاہے 10 سال لگ جائیں، 15 سال لگ جائیں، 20 سال لگ جائیں، تو پہلا ہدف یہ ہونا چاہیے کہ تعلیم عام ہو جائے، مزدور بھی ایک حد تک تعلیم یافتہ ہو تاکہ ان کو ان چیزوں کا معلوم ہو. محترم نوید الہی صاحب، یہ قابل افسوس بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ایک مزدور یا غریب آدمی اپنے بچے کو تعلیم دلوا ہی نہیں سکتا. ہم نے ایسے بندوبست کیا ہے، آپ اگر گلی محلوں میں جا کے دیکھیں، جب ہم بچپن میں پڑھتے تھے تو آپ کو پتا ہے کہ سرکاری اسکول کتنے بڑے بڑے ہوتے تھے، اور وہ کیا شاندار اسکول ہوتے تھے. ان کی گراؤنڈز تھیں، ان میں لائبریری تھی، ان میں کمرے، بڑے بڑے کمرے، بلند و بالا کمرے ہوتے تھے، چھتیں ان کی اونچی ہوتی تھیں، ہوادار ہوتے تھے. اور ادھر بچے کو ہر قسم کی پی ٹی ماسٹر علیحدہ سے ہوتے تھے، اور ٹیچنگ کے ٹیچر علیحدہ ہوتے تھے. تو آپ دیکھیں کہ ہم نے آہستہ آہستہ اپنے ملک کی ایجوکیشن کو قابل فروخت کر دیا کہ جو بندہ خرید سکتا ہے وہ تو خرید لے. اب جس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ تعلیم ہی نہیں حاصل کر سکتا. اب آپ دیکھیں عام یہ سے اسکول جو آپ بچے دیکھیں. جو ہیں 5 سال ہاں، سے 14 سال کی عمر تک بچے جو ہیں وہ 2.5 کروڑ بچہ آؤٹ آف اسکول ہے. آؤٹ آف اسکول ہے، یہی میں تو عرض یہ کر رہا ہوں نا. بچے جب بڑے تو ہوں گے تو کیا اس ہم نے معاشرے پہ بوجھ ہوں گے؟ ہاں، تو جب وہ بڑے ہوں گے تو وہ کس معاشرے میں، وہ اسی معاشرے کا حصہ ہوں گے نا، کسی دوسرے معاشرے میں تو نہیں جائے گا. بوجھ بلکہ ہوں گے. دوسرے معاشرے میں ہمارا جو با علم طبقہ ہے وہ دوسرے معاشروں میں جا رہا ہے، اور یہاں پر وہی طبقہ رہ رہا ہے جو کسی قابل نہیں ہے. تو ہماری تو پلاننگ کی پتہ نہیں کس طرف جا رہی ہے، کون لوگ ہیں جو اس ملک کو چلا رہے ہیں اور اس ملک کو کدھر لے کے جانا چاہ رہے ہیں. مزدور کے حقوق چھوڑیں، ایک عام شہری جو پڑھا لکھا بھی تھوڑا بہت ہے، جو تھوڑے سے اس کے پاس مال و متاع بھی ہے، وہ بھی اپنے حقوق سے آپ دیکھیں تو محروم ہے. نہ بلد اس کو بھی اپنے حقوق کے لیے سفارشیں ڈھونڈنی پڑتی ہیں، اس کو بھی اپنے حقوق کے حصول کے لیے رشوت دینی پڑتی ہے، تعلقات دیکھنے پڑتے ہیں. تو معاشرے کو سنوارنے کے لیے جیسا کہ آپ نے فرمایا، اور آپ نے بہت بجا فرمایا، کہ لانگ ٹرم پالیسیز بنائی جاتی ہیں اور پھر ان پر سختی سے عمل کیا جاتا ہے. اب ہمارے کیا ہے کہ ابھی حکومت ہے محترم نوید الہی صاحب کی، تو پالیسی یہ چلے گی، اور جو ہی کسی خان محمد صاحب کی حکومت آئی ہے تو ساری پالیسی پہلی جو ہے وہ ردی کی ٹوکری میں، اور نئی پالیسی آ گئی. اور محمد کسی نے خان نہیں صاحب، سوچنا کہ یہ جی میں کہا محمد خان صاحب کی حکومت. میں ایک مثال کے طور پہ جی سارے کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں. میں نے دیکھیں کہ جو بھی پالیسی شروع کی گئی، جو اس پہ انویسٹمنٹ ہوئی، وہ قوم کے ٹیکس کا پیسہ تھا. اس میں اگر نئی آنے والی حکومت کوئی کوتاہی دیکھتی ہے تو اس کوتاہی کو ختم کرنا چاہیے، اس میں اچھا، جو لکونہ ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. یہ ختم ہم وہ یہ جو پالیسی ختم کر، یہ اور جو اس آپ نے کی بات کی وجہ یہ ہے کہ اس جو کا. ہاں کہ ایک تو تعلیم لینا مشکل ہو گیا، اور جو اس قابل ہیں وہ نکلتے جا رہے ہیں باہر، یعنی وہ جو برین ڈرین ہے غیر ممالک میں چلے جاتے ہیں. اب دیکھیے سر، یہ بات یہ ہے کہ جہاں جہاں پہ عالم ہو
بے یقینی کا، یہاں پہ عالم ہو نفسا نفسی کا اور افراتفری کا، تو لوگ ہر کسی کی گردن پہ پاؤں رکھ کے آگے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں پہ جرائم بڑھ جاتے ہیں، حقوق سلب ہو جاتے ہیں۔ اب ایک وہ ایسے شعر ہے نا بھلے شاہ کا، پرانی بات انہوں نے کی، اور انہوں نے اس کی 12ویں صدی کی بات کرتے ہوئے کہا کہ جدو اپنی اپنی پہ گئی تے دی ماں نو لٹ کے لے گئی۔ یعنی انہوں نے ایک افراتفری کے عالم کی بات کی، جہاں پہ اس طرح کی نفسا ایسے نفسی اور افراتفری ہو، بے یقینی ہو، تو وہاں پہ حقوق سلب ہو جاتے ہیں، اور لوگ جو ہیں وہ اپنا بچاؤ کے لیے طریقے اختیار کرتے ہیں۔ جو باہر جانا ہے یہ بھی اپنا طریقہ اختیار کرنے کی بات ہے کہ کس طرح خود کو بچایا جائے یا باقیوں کو بچایا جائے۔ تو یہاں پہ ضرورت یہ ہے کہ استحکام پیدا کیا جائے، اعتماد پیدا کیا جائے، اور ایک یہاں پہ ایسی سازگار ماحول پیدا کیا جائے جہاں پہ لوگوں کو یقین ہو کہ یہاں کے ان کی حقوق کی پاسداری ہوگی، پامالی نہیں ہوگی۔ یہ ہوگا تو پھر آپ دیکھیں گے کہ ان کے بھی حقوق جو ہیں مزدوروں کے، وہ ملنے شروع ہو جائیں گے۔ بالکل درست فرمایا آپ نے۔ دیکھیں استحکام کی حالات یہ ہیں ہمارے ملک کے کہ 75 سالوں میں پاکستان میں کوئی بھی ایک وزیر اعظم کا ہم نام نہیں لے سکتے کہ جس نے اپنا ٹینیور پورا کیا ہو، جبکہ آپ ماشاءاللہ باشعور انسان ہیں، آپ نے دنیا دیکھی ہے، پڑھا ہے۔ مجھے ایک ترقی یافتہ ملک بتا دیں جس کی حکومت کم از کم 2 ٹرم اس کے سربراہ نے نہ کی ہو۔ ہمارا ہمسایہ ملک ہے، اس کو دیکھ لیں کہ وہ اس وقت کہاں پر ہے۔ بنگلہ دیش کا استحکام دیکھ لیں، چائنا کو دیکھ لیں، چلیں وہ سوشل ہم کہہ دیں گے جی ان کا تو لیکن معاشرے کی بات نہیں ہے، بات جی اصول کی ہے، ایک استحکام کی ہے۔ نہیں، امریکہ کو دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں، جہاں جو جو بائیڈن جو ہیں، پریزیڈنٹ آتا ہے ہاں جی، ان وہ کی کم از کم ایج 2 ٹرم کے 78 ہے لیے، میرا خیال ہے، ہاں، جو اور بائیڈن وہ جو اس نے پریزیڈنٹ، پھر اور سیکنڈ اناؤنس ٹرم کے کر لیے دیا کہ تیاری پکڑ ہاں رہے ہیں۔ تیاری پکڑ رہے ہیں۔ اور ہم کیا ہے، ہمیں بس اس سے غرض ہے کہ ہاں جی حضوری کر رہے ہو، وہ کہتا ہے جی نہیں، تو چلو پھر۔ ہاں جی تو اس ٹھیک۔ طرح ہم کیا ترقی کریں گے؟ کس بات پہ روئیں؟ کس بات کی اصلاح کریں؟ کم از کم ہم اعتماد دیں اپنی قوم کو، اپنے نمائندوں کو، اپنے اداروں کو۔ یہ سب مل کے بنتے ہیں نا، مقننہ ہے، عدلیہ ہے، افواج جی پاکستان ہے۔ جی جی یہ جی 3 پلر ہیں، ان کو چھوڑ کے آپ کدھر جائیں گے؟ جو بھی جی کمزور ہوگا تو وہ گرے گا، جو جی ہی بالکل گرے گا تو آپ کی بالکل چھت تو پھر آپ کی اس طرف ہی لٹک جائے گی نا۔ تو بالکل یہ میرا خیال تمام جی پلر ہیں، ان کو ایکوالٹی ہونی چاہیے ملک میں، تعلیم اور عدل، اور اس کے علاوہ مساوات۔ یہ جی میرا خیال ہے یہ ہمارے دین کا بھی تقاضا ہے، یہ دنیا کے معاشرے جو ترقی یافتہ ہیں یہ ان کا بھی تقاضا ہے، اور اسی میں ہمارا مزدور، آجر اور عام شہری اور پڑھا لکھا یا ان پڑھ، چور یا ایماندار، یہ سب کی فلاح اسی میں ہی ہے کہ ہم اپنے ملک کو کم از کم اعتماد دیں۔ اعتماد دیں گے تو ہی ہم کسی کا حق یا حقوق پورا کر سکیں گے، ورنہ یہی روتے رہیں گے اگلے بھی کئی سالوں میں۔ ہم اس کے علاوہ مجھے تو کچھ نظر نہیں آتا۔ جی صفدر علی خان صاحب، یہ بات بالکل آپ نے بجا فرمائی، اور میرا خیال ہے کسی بھی معاشرے کا جو بنیادی تقاضا ہے کہ وہاں پہ ہو، اور وہ ملک اسی لیے وجود میں آئے کہ وہاں پہ عدل و انصاف ہو، اور اس عدل و انصاف کو حاصل کرنے کے لیے باشعور اور تعلیم یافتہ ہونا بہت ضروری ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ساری ساتھ مل کے چلیں گی تو یہ ایک معاشرہ جو ہے صحیح معاشرہ بنے گا۔ اور جیسے میں اس شعر سے میں اس پہ ہم اس ڈسکشن کو اینڈ کریں گے، جیسے فرمایا علامہ اقبال نے کہ جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہیں روز، لیکن کتنا کتنا بڑی اس پہ وہ ڈیپتھ ہے، سختی سے بات کی کتنی گئی بات۔ ہے، یعنی کو جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہیں روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ تو یہ اس سے زیادہ اور مزدور کے حقوق کے لیے کیا بات ہو سکتی ہے؟ اور انہوں نے اسی لائن کو ٹو کیا ہے جس پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مزدور کی اجرت اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دو۔ یعنی یہ بنیاد ہونی چاہیے تھی ہماری پالیسی کی، اور جو پالیسی ٹورڈز لیبر ہے اس کی بنیاد یہی ہونی چاہیے تھی۔ یہ بالکل ہمارا بیسک فرمان، اور آگے جو
فرمودات ہیں باقی علامہ اقبال کے اور باقی فرمودات ہمارے سامنے سب کچھ موجود ہے، اس کو صرف ہم نے ایک پریکٹیکل شیپ میں لے کے آنا ہے، اور وہ شیپ اس میں دینی پریکٹیکل ہے، شیپ اس کو سے ہم صرف محفوظ ہیں۔ الفاظ کی حدود تک نہیں رہنا چاہیے، خلوص ہونا چاہیے کہ اس کو ہم نے عمل اس پہ کرنا ہے۔ تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان لوگوں کے بھی، ویسٹ نے بھی یہ کیا ہے، اپنے مزدور کو انہوں نے ایک توقیر تو دی ہے نا، ہوں وہاں پہ ڈگنیٹی آف لیبر ہے، تو یہاں پہ بھی ہمیں کرنا پڑے گا، اپنی جو ذات پات اور اپنے دولت و منال کے ہم جو کہ الگ بنے ہوئے کوارٹرز جو ہیو ناٹس ہیں ان کے الگ ہیں، تو اس سے نکل کے ہمیں مساوات پہ آنا پڑے گا، اس کا بھی ہمیں درس دیا گیا۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم ان چیزوں پہ عمل کر لیں تو ہمیں یہ یوم مزدور جو ہے اور یوم مئی جو ہے صرف ایک دکھاوے کے لیے نہیں منانا پڑے گا، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک زمانے میں اس کو ختم کر دیا گیا تھا، اس کو منانا ختم کر دیا گیا تھا، تو پھر یو این نے شور ڈالا کہ نہیں، آپ سگنیٹری ہیں باقی چیزوں کے، تو آپ اس کو منائیں تاکہ یاد رہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے۔ تو صفدر علی خان صاحب، بہت شکریہ آپ کا، یہ بہت اہم بہت موضوع تھا، شکریہ۔ اس پہ ہم نے چند باتیں کی ہیں، امید ہے کہ یہ عوام تک پہنچیں اور ارباب بست و کشاد تک پہنچیں اور اس پہ کوئی عمل ہو سکے۔ بہت شکریہ۔